नाज़रीन, पाकिस्तान ने तवानाई के बहरान से निमटने के लिए एक मनसूबा बंदी तैयार कर ली है और सऊदी अरब, कुवैत और कतर के ताउन से अब कमर्शियल ऑयल स्टोरेज का मनसूबा तैयार कर लिया गया है। इस मनसूबे से मुतालिक मजीद भी जानने की कोशिश करेंगे। हमारे मेहमान हारून शरीफ माहिर मुआशियात हमारे साथ मौजूद हैं। हारून शरीफ साहब, इस मनसूबे से मुतालिक बताइएगा, क्या लगता है आपको? कहा जा रहा है कि ऑयल स्टोरेज जो है वो ज़रूरत पड़ने पर मकामी मार्केट में फ़रोख्त या दोबारा बरामद किया जा सकेगा। क्या कहेंगे आप इस मनसूबे पर? जी, ऑयल के रिजर्व्स खास तौर पे ऐसे ममालिक में जहां आपका इन्हिसार बहुत ज़्यादा है, वो तो एक इसेंशियल ज़रूरत थी जो कि हमारा एक प्लानिंग का बड़े अरसे से फेलुअर चला आ रहा था। अब अगर हम इनके साथ मिलकर ये ऑयल रिजर्व्स का सिस्टम बना रहे हैं, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, चाइना है, जापान है, वहाँ से तो 100 दिन से ज़्यादा का रिजर्व होता है कि अगर कोई इमरजेंसी आ जाए तो बिजनेस कंटिन्यू करता रहे। तो पाकिस्तान के लिए ये एक अच्छी चीज़ है, हमें जल्दी से जल्दी डेवलप करना चाहिए। लेकिन अगर ये गल्फ़ के कंट्रीज से मिल के किया जा रहा है तो हमें ये भी देखना पड़ेगा कि हमारे ऊपर ये प्रेशर ना आए कि हम ऑल्टरनेट सोर्सेज को, नई मंडियों को जो ऑयल की हैं उनको डेवलप कर पाएंगे कि हमारा इन्हिसार सारे का सारा गल्फ़ ममालिक पर रहेगा। लेकिन स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स का सिस्टम बनाना, स्टोरेज का सिस्टम बनाना, खित्ते के ममालिक जो लैंड लॉक्ड हैं उनको सर्व करना, ये एक अच्छा मंसूबा है और उसको वेल डिज़ाइन, वेल गवर्न तरीके से करना चाहिए। अच्छा हारून साहब, ये फरमाइएगा कि वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने नॉर्वेजियन कंपनीज़ को दावत दी है कि वो पाकिस्तान में तेल और गैस की तलाश का काम करें और इसमें सरमायाकारी करें। आप क्या समझते हैं कि क्या आपको पाकिस्तान में नॉर्वेजियन कंपनियों की सरमायाकारी के चांसेस नज़र आते हैं? जी बिल्कुल ही नज़र आते। आई विल बी वेरी ऑनेस्ट। देखिए, ये जो काम होता है, वज़ीर आज़म को मेरे हिसाब से जो एक पिच लेनी चाहिए वो ये है कि आप पाकिस्तानी कंपनीज के साथ जॉइंट वेंचर कीजिए और उनको टेक्निकल आप ट्रेनिंग दें और उनको अपनी नो हाउ दें और फिर पाकिस्तानी कंपनियों के साथ मिल के आप इन वसाइल को ढूंढिए। जो इस वक्त करंट सूरत हाल है, ओवरऑल सिक्योरिटी की भी एंड अदरवाइज, आई डोंट सी, और यूरोप की इकोनॉमी की मुझे नहीं नज़र आता कि कोई भी कंपनी यहाँ पर रिलोकेट होके ये कारोबार कर सकती है। तो आई थिंक द बेस्ट वे इज, क्योंकि वहाँ पर स्कैंडिनेविया के अंदर ये तजर्बा है, नो हाउ है, उनको हमारी कंपनियों को फ्रंट पे लाके ये काम करना चाहिए, ना कि हम इनवाइट करें, क्योंकि वो तो पूरी दुनिया से श्रिंक हो रहे हैं, उनकी मल्टीनेशनल्स जो हैं पैक कर रही हैं। तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर पाकिस्तान लीडरशिप कि आप समझें कि दुनिया का ट्रेंड किधर जा रहा है और क्या प्रोडक्ट ऑफर करेंगे तो उनको सेल करेगी। हमारे पास अच्छे इंजीनियर्स हैं, उनकी कॉस्ट कम है यूरोप के मुकाबले में, इनके पास टेक्नोलॉजी है, उसको मैच करके आगे लेकर जाएं तो फिर ये मामला उनके लिए भी बिजनेस सेंस बनाएगा और पाकिस्तान के लिए भी इंसेंटिव क्रिएट करेगा। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि हुकूमती ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने जो हदफ रखा था पेट्रोलियम मसनूआत पे लेवी का, उससे 100 अरब रुपए ज़्यादा अब तक इकट्ठे कर लिए, और ये सर तहमीना जो लगाया था IMF ने उससे भी कहीं ज़्यादा है। तो आप क्या समझते हैं, ये जो अवाम की जेबें खाली की जा रही हैं इस लेवी के नाम पे, क्या कहेंगे सर इस पे? देखिए जी, हुकूमत को अगर आपका ये स्टैंस देखे ना, जो बाय डेफिनेशन जो मान साहब लेवी लगाई जाती है, ये तो एक इमरजेंसी का टैक्स है। अब इमरजेंसी तो कोई नहीं चल रही इस वक्त, अभी आपने ये लेवी को कंटिन्यू किया और बढ़ाया इसलिए कि हमने IMF के अहदाफ पूरे करने हैं। अगर हमारे पास पैसे उससे ज्यादा आने शुरू हो गए हैं तो हमें अवाम को पास ऑन कर देने चाहिए, सिंपल एज दैट। देखिए ना, आप अपने, लेकिन आप अगर खुद उसको रख लेते हैं तो इसका मतलब ये तो आप अवाम से ज्यादती करें कि उनसे आपने ज्यादा ले लिया है। और ऐसे ही है कि आप एक सौदा खरीदें, आप पेमेंट ज्यादा कर दें और दुकानदार कहे कि जी बाकी मैं वापस नहीं करना चाहता आप तो। आई थिंक इट्स एन अनफेयर डील। इनको उतनी ही चाहिए जितनी इनकी जरूरत है। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि रूसी सफ़ीर ने एक खुशखबरी सुनाई है कि रूस फैसलाबाद और कराची को अब जो है वो माल बर्दार ट्रेन के ज़रिए अब मिलाएगा मास्को से। सर आप क्या समझते हैं, इससे पाकिस्तानी बिज़नेस को और बिज़नेसमैन को क्या फ़ायदा होगा? और यह भी कहा जा रहा है कि मुस्तक़बिल करीब में प्रेसिडेंट पुतिन का भी जो दौरा है वो मुतवक्को है।
کیا آپ سمجھتے ہیں کہ روسی سرمایہ کاری یہاں کریں گے؟ کہ رشیا ایک امپورٹنٹ ملک ہے، وہ دنیا کی ابھی بھی ڈسپائٹ ان کی وار یوکرین سے ایک بڑی معیشت ہے. ان کے ساتھ ہمیں تجارتی اور انویسٹمنٹ کے تعلقات بنانے چاہیے. میں ان پرنسپل اس چیز کو کہتا ہوں کہ پاکستان کو ابھی مزید انفراسٹرکچر پہ بات نہیں کرنی چاہیے. انفراسٹرکچر جو ہے وہ حکومت گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ڈیلز ہوتی ہیں. ہماری گورنمنٹ ابھی مزید قرض لینے کی متحمل نہیں ہے، کیونکہ ان ڈیلز کے اندر بہت ہیوی ڈیٹ انوالوڈ ہوتا ہے، جو یا کچھ گرانٹ کا پورشن ہوتا ہے، انویسٹمنٹ ایز سچ نہیں ہوتی. دیکھیں نا، لائن بنائے گا تو رشیا کہاں سے کمائے گا؟ انویسٹمنٹ سے تو ریٹرن آتا ہے. ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنے کے لیے رشیا کو بلانا چاہیے. جیسے سٹیل مل ہے کہ آپ اگر سٹیل مل کو چلانا چاہتے ہیں اس میں انویسٹ کر دیجئے. جہاں جہاں رشیا کی سپیریورٹی ہے ٹیکنالوجی کی، اس کو بلائیں. میں ہر دفعہ آپ کے پروگرام میں کہتا ہوں پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ ملوائیں. حکومت کا جو بڑے بڑے میگا پروجیکٹس ہیں، آپ چین کی اگزامپل اگر لے لیں، انہوں نے پہلے 30 سال صرف اپنا گھر مضبوط کیا. جب وہ اتنے مضبوط ہو گئے تو انہوں نے باہر کی دنیا کے ساتھ بڑے پروجیکٹس، یہ جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو آیا، باقی آیا، یہ بعد کی بات تھی. ہمیں اس وقت اپنے گھر کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے ان ممالک کو انوائٹ کرنا چاہیے. میں یہ میگا انفراسٹرکچر پروجیکٹس، اور آپ نے بھی جیوگرافی دیکھی ہے، مجھے آپ بتائیے کہ رشیا اگر کسی لائن کے تھرو کنیکٹ ہوتا ہے تو کس راستے سے ہوگا؟ کیونکہ ہمارے پاس راستے میں تو افغانستان آتا ہے، جی سر. وہ اگر یا چین آتا ہے، تو ایٹ دا مومنٹ تو یہ ایک ویری لانگ ٹرم بالکل منصوبہ ہے. کچھ پالیسی سازی پر کام کرنے کی ضرورت ہے. ہارون شریف صاحب، بالکل آپ کی درست بات ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ 8واں بڑا گندم پیدا کرنے والا ملک ہے، لیکن اس کے باوجود یہ خبریں آ رہی ہیں کہ درآمد کی ضرورت پیش آ رہی ہے پاکستان کو. تو کیا سمجھتے ہیں 10 لاکھ ٹن گندم درآمد کرنے کی منظوری بھی دے دی گئی ہے، تو کیوں پیش آ رہی ہے ضرورت درآمد کرنے کی جبکہ گندم پیدا کرنے والا ملک ہے ہمارا؟ یہ گورننس اور پلاننگ کا فیلور ہے. دیکھیں، گندم کی پرائسنگ اور انسینٹیوز حکومت طے کرتی ہے، نہ کہ مارکیٹ بیسڈ میکنزم کرتا ہے. گندم کی آپ کو یاد ہو، اب انہوں نے وہ کر دیے ہیں ڈی ریگولیٹ. پہلے پاس کو سٹور کیا کرتا تھا، پھر ہمارے پاس ایک ساک کا ٹارگٹ تھا کہ سارک کے ممالک میں کمی ہو جائے تو ہم ایک گندم کا ذخیرہ رکھیں گے. یہ ایک اور پھر ہم نے سبجیکٹ کو صوبوں کو ڈیوالو کر دیا، کیونکہ فیڈریشن اور صوبوں کی کوارڈینیشن، انٹر پروونشل ٹریڈ کے ایشوز ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا نمبرز کیا ہیں، پروڈیوس کیا ہو رہی ہے، کہاں یوز ہو رہی ہے. یہ ایکچولی ایک پلاننگ اور گورننس کا فیلور ہے، ورنہ کوئی وجہ نہیں کہ ہم امپورٹ کا پیسہ ضائع کریں اور باہر سے اسینشل فوڈ آئٹمز جو ہم خود اگا رہے ہیں. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہمیں گندم اگانے والے لوگوں کو انسینٹیوز دینے ہیں. پابندی بڑھ رہی ہے اور اس کے جو ایک پوری ویلیو چین ہے اس کو مؤثر کرنا ہے تاکہ گندم کی پرائسیں لوگوں کی جیب کے مطابق ہو سکے. اچھا سر، آپ نے پچھلے سوال کے جواب میں جب چین کا ذکر کیا تو سر بینگ این اکانومسٹ، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم چینی ماڈل اپنا لیں، پوری طرح سے اس پہ عمل کریں، تو ہماری جو مالی مشکلات ہیں یہ کم اور ختم ہو سکتی ہیں؟ جی، چینی ماڈل دیکھیں 100% کوئی ماڈل کاپی نہیں ہو سکتا. میں آج صبح کسی ٹی وی کے پروگرام میں یہ بات کر رہا تھا کہ آزادی کے 79 سالوں میں پاکستان کو کچھ چیزیں سیکھنی ہیں کہ باہر کا کوئی ماڈل 100% کاپی نہیں ہو سکتا. باہر کے ادارے یا لوگ آ کے ہمارا گھر نہیں ٹھیک کر سکتے، یہ ہمیں خود کرنا ہے. جو چینی ماڈل کی اچھی چیزیں ہیں کہ انہوں نے دنیا کو ایک کاسٹ افیکٹو ایک پروڈکشن ہاؤس بنانے کی آفر کی. حکومت پیچھے کھڑی ہوگی، پوری دنیا کی کمپنیاں چین موو ہو گئی، چینی ڈائسپورا بھی واپس آ گیا. پاکستان کو اس وقت 1 یا 2 سیکٹرز جہاں ہمارا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے، انجینئرنگ کا لیبر ایڈوانٹیج ہے، آئی ٹی کا ہے، جیسے ہماری ٹیکسٹائل ویلیو ایڈڈ کا ہے، وہاں پر ایک پوری دنیا کو پچ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ آئیے. یہ چینی ماڈل ہے اور یہ کمپیٹیٹیونیس کی بیس پہ ہوا تھا. حکومت نے کوئی سبسڈیز یا پیسے نہیں ڈالے تھے، لیکن انہوں نے ایک لیول پلینگ فیلڈ دیا. آج بھی میں 2 ہفتے پہلے آیا ہوں، اگر آپ کوئی ٹیکنالوجی کا بڑا وینچر کرتے ہیں تو حکومت آدھا پیسہ گرانٹ کے طور پہ دیتی ہے، زمین آپ کو مفت دیتی ہے.
ہمیں اس طرح کے انسینٹیوز دینے کی ضرورت ہے تاکہ پرائیویٹ سیکٹر کو انسینٹیو آئے کہ ہم نے کدھر جانا ہے. اور یہ چین کا ماڈل ہے اور اس کو ہمیں نہ صرف اسٹڈی کرنا چاہیے اور چین سے بات کر کے اس کی اچھی چیزیں اپنانی چاہیے. بالکل